अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुसूसी प्रोग्राम मुक़दमा में आप सभी का इस्तक़बाल है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। नाज़रीन, आज के खुसूसी प्रोग्राम मुक़दमा में हमारा मुक़दमा है सह्यूनी तागूती साम्राज्य ताकतों पर नफरत फैलाने वाले और तक़सीम करने वाले ख़वारिज पर और उन पर जो उम्मत मुस्लिमा को बांट कर अपने मफादात हासिल करना चाहते हैं। हमने अपने मुक़दमा का उन्वान दिया है सह्यूनी दहशत, फितना ख़वारिज और इत्तेहादुल मुस्लिमीन। हमारे आज के मुक़दमे में उनकी निशानदेही करना है जो नफरतों के बाजार को गर्म करते हुए कत्ले आम मचाए हुए हैं। कोई ताकत मुसलमानों पर फिजा से हमले करते हुए मुल्कों को तबाह कर रहे हैं। कोई सफ़ों में रहकर मुसलमानों को अपने फितनों और नफरतों के जरिए इनके गले काट रहे हैं। ये ताकतें कौन हैं? ये किस तरह का आज फितना है? इसका उम्मत मुस्लिमा किस तरह मुकाबला करे, किस तरह मुसलमानों में इत्तेहाद मुमकिन हो, इसी पर आज हम बात करेंगे। मुक़दमे में शामिल होने वाले मेहमानों से, जिनमें दिल्ली से शामिल होंगे डॉक्टर हफीजुर रहमान साहब, सियासी समाजी जहदकार, सूफी फाउंडेशन के वो बानी हैं। पटना से शामिल होंगे मौलाना कमर अहमद अशरफी साहब, मुल्क के मुमताज सुन्नी आलिम दीन हैं। हैदराबाद से जुड़ेंगे मौलाना निसार हुसैन आबदी हैदर आगा साहब, शिया मकतब फिक्र के इस्लामिक स्कॉलर। इनके अलावा हैदराबाद से ही जुड़ेंगे जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना के सदर मौलाना हामिद मोहम्मद खान साहब। इससे कबल के मुक़दमे की कार्रवाई को आगे बढ़ाएं एक छोटी सी रिपोर्ट जो ये बताएगी कि मुसलमान कौन हैं और आज दुनिया में इन पर अंदर और बाहर से मसाइब के पहाड़ किस तरह से तोड़े जा रहे हैं। मुसलमान दुनिया की दूसरी बड़ी आबादी हैं। 2012 के एदाद व शुमार के मुताबिक दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में मुसलमानों की जुमला आबादी 160 करोड़ पर मुश्तमिल है। दुनिया में 57 मुस्लिम ममालिक हैं जहां हुकूमत मुसलमानों की है। इसके अलावा एशिया, अफ्रीका, यूरोप के बशमूल दुनिया के दीगर हिस्सों में वाक़े कई ममालिक में मुसलमान दूसरी बड़ी आबादी हैं। दीगर अक़वाम के बिलमुक़ाबिल खलीज अरब में गैस और तेल की दौलत से कुदरत ने मुसलमानों को मालामाल किया। खलीज अरब की तेल की दौलत से अगरचे दीगर मुस्लिम ममालिक इस कदर फैज़याब नहीं हुए जिस कदर इसका फायदा अमरीका और मगरबी ममालिक ने हासिल किया। सैकड़ों बरसों के लिए अमरीका के बशमूल दीगर ममालिक ने सऊदी अरब, कुवैत, कतर, अरब इमारात, लीबिया और दीगर ममालिक के कुदरती वसाइल से खुद को मुस्तहकम कर लिया। आज का सऊदी अरब एक सदी कबल सन 1916 तक हिजाज मुक़द्दस से दुनिया में जाना जाता था, जिसकी खिलाफत तुर्क सल्तनत उस्मानिया के हाथों थी। ये वो वक्त था जबकि इस खित्ते से वो कुदरती वसाइल दरियाफ्त नहीं हुए थे जो आज हासिल हैं। दौलत की वो रेल पेल नहीं थी जो आज है। خرج الحجاج من مكة هانئين بحجهم فائزين بغفران ذنوبهم. شارع بالمدينة المنورة يؤدي إلى الحرم الشريف. سوق بعد قدوم الحجاج. القبة الخضراء أبو بكر الصديق وعمر الفاروق سنين خير جزاء صلى الله. लेकिन ये वो आखिरी दौर था जिसमें मुसलमान एक बड़ी मुस्लिम सल्तनत के मालिक थे। मुसलमानों में इत्तेहाद था। हंगरी से यूनान तक, यूनान से इस्तांबुल तक, इस्तांबुल से आर्मेनिया और ईरान तक, बगदाद से शाम तक, शाम से काहिरा, त्रिपोली, ट्यूनस, अल्जीरस तक इसकी सरहदें थी। जबकि बैतुल मक़दस फ़लस्तीन से मक्का व मदीना मुनव्वरा तक, हिजाज मुक़द्दस से यमन के साहिल अदन तक मुसलमानों की एक सल्तनत थी जिसको तारीख सल्तनत उस्मानिया कहती है, ऑटोमन अंपायर जिसको कहा जाता है। लेकिन बरतानवी, फ्रांसीसी और इनके हलीफ साम्राज्यी ताकतों के लिए सल्तनत उस्मानिया मुसलमानों की ताकत का एक ऐसा
باقی رہ جانے والا کانٹا تھا جس کے خاتمے کے لیے وہ اپنی مکمل طاقتیں ایک عرصے سے صرف کر چکے تھے، لیکن انہیں کچھ حاصل نہیں ہو پایا تھا، جس کے بعد منظم طور پر ان طاقتوں نے اس مسلم سلطنت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے لیے مسلمانوں کے درمیان پہلے نسلی تفریق پیدا کی۔ عربوں کو ترکوں کے خلاف بھڑکایا۔ اس کے بعد نجد موجودہ ریاض کے چند باغیوں کو اس سلطنت کے خلاف ہر طرح کی مدد فراہم کی۔ ہتھیار، پیسہ، اقتدار کا لالچ دیا گیا، قتل عام کروایا گیا، یہاں تک کہ شہر مکہ اور مدینہ میں تک وقت کے داعشی دہشت گردوں نے وہ تباہی مچائی جس کی تاریخ خود گواہ ہے۔ سلطنت عثمانیہ کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا، وقت کے باغیوں سے معاہدات کیے گئے، فلسطین میں یہودیوں کو لا کر بسایا گیا۔ سلطنت عثمانیہ کے حصے بکھرے کرتے ہوئے کٹھ پتلی بادشاہوں کو بٹھا دیا گیا، جبکہ مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے سے ایک طویل عرصے تک نفرت اور دور رکھنے کے لیے ایک ایسے گروہ اور نظریے کو خوب فروغ دیا گیا جس نے مسلمانوں کو کافر، مشرک کہنا شروع کیا۔ تکفیر کا بازار گرم ہوا، اس نفرت کی آگ کو وقت کے ساتھ مزید بڑھایا جاتا رہا، یہاں تک کہ اسی نظریے کے لوگوں کو آگے مسلح کرتے ہوئے القاعدہ، داعش، بوکو حرام جیسے دہشت گرد گروپ دنیا کے سامنے لائے گئے۔ جنہوں نے صہیونی اور مسلم دشمن طاقتوں کے لیے وہ ہتھیار کا کام کیا جو شاید خود یہ طاقتیں اپنے طور پر مسلمانوں کی صفوں میں گھس کر نہیں کر سکتے تھے۔ سلطنت عثمانیہ کے زوال اور پچھلی ایک صدی کے دوران مسلمانوں نے وہ وقت دیکھا جس کا بھلا پانا قیامت تک شاید مشکل ہے۔ فلسطین، شام، لیبیا، عراق، یمن یا پھر مشرق وسطی میں پاکستان، افغانستان میں صہیونی پنجے نے خوارج کے دہشت گرد ٹولوں کو خوب استعمال کیا۔ جہاں لاکھوں مسلمانوں کا قتل عام ان کے لیے آسان ہوا، وہیں انہوں نے مسجدیں، انبیاء، صحابہ، اہل بیت اطہار، اولیاء و صالحین کے مزارات، درگاہیں، امام بارگاہیں، کتب خانے، مسلم دنیا کے تاریخی مقامات اور تاریخی ورثے سبھی کو تباہ و تاراج کیا۔ میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم۔ محبتوں کے علم بردار کی درگاہ لہو سے رنگین ہو گئی۔ تم سے فریاد کرتے ہیں ہم، میرے مولا کرم ہو کرم۔ تیرے قبضے میں ہے دو جہاں، سب پہ تو ہی تو تیرے در سے جانا بیٹا در میرا بے قصوں کو سہارا ملے، ڈوبتوں کو کنارہ ملے۔
दुनिया दंग रह गई कि खुद मुसलमान अपने हाथों से अपनी तबाही करते रहे। इस पर सहयूनी सितम ज़र्फ़ी ये हुई कि तबाह भी मुसलमान होते रहे और दुनिया भर में चंद मुट्ठी भर खवारिजी खुद साख्ता कायद और नजरियात रखने वाले तकफीरी जाहिलों का इस्तेमाल करते हुए सारे मुसलमानों को दहशतगर्द करार दे दिया गया। आज यही सहयूनी रास्त तौर पर या बिलवास्ता तौर पर खित्ते अरब में भी हुकूमत करते नजर आते हैं और वो अपने मकासद के लिए मुसलमानों में आपसी नफरत को फैलाने के लिए चंद मुट्ठी भर अनासिर का खूब इस्तेमाल कर रहे हैं। आखिर सहयूनी क्या चाहते हैं? क्या फित्ने खवारिज मजीद मुस्लिम दुनिया की तबाही का बाइस बनेगा? उसने मुझे यकीन किया, मुझे मेरे बाबा चाहिए। क्या हमारे बच्चे बाबा नहीं चाहते हैं? क्या इनके दिल में जिगर और सीना नहीं है जो हमारे बच्चों को यतीम कर देते हैं? किस तरह मुसलमानों में इख्तलाफात के बावजूद इत्तेहाद की राहें निकाली जा सकती हैं? नाजुक वक्त में कौन मुसलमानों को इलाकाई सतह से आलमी सतह तक मुत्तहद करने के लिए पहल करेगा ताकि मजीद इंतशार और तबाहियों से मुस्लिम दुनिया और इंसानियत को बचाया जा सके? यही सबसे अहम सवाल है। और नाज़रीन, मेहमान इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं मौलाना हामिद मोहम्मद खान साहब, सदर जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना रियासत। मौलाना अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। 4 TV पर आपका इस्तकबाल करता हूँ। मौलाना, क्या कहेंगे आप? आज हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से आज सारी मुस्लिम दुनिया का हाल बना हुआ है और किस तरह से खून आशाम एक बपा है। मुसलमानों में इख्तलाफ व इंतशार के जिम्मेदार दरअसल आपकी नज़र में आप किसको समझते हैं? मुसलमानों की जहालत है जी पहले, और फिर इल्म और दीन से नावाकिफियत है, और ये तमाम चीजें मिलकर फिर रेशा दवानियां हैं, साजिशें हैं, और ख़ास तौर पर आपस में ममालिक में लड़ाने के लिए जो साजिशें चल रही हैं, और दुश्मन इस वक्त ये चाहता है कि मुसलमानों को मुख्तलिफ फिरकों के अंदर बांट दिया जाए और उम्मतुम वाहिदा का जो तस्वुर है वो ख़त्म कर दिया जाए। इस तरह अगर दुनिया के अंदर किसी भी मुसलमान को काटा चुभता है तो हम उसकी तकलीफ को यहाँ महसूस करते हैं, तो वो ख़त्म कर दिया जाए। और उसमें उन्होंने शिया सुन्नी के अंदर तो कामयाबी हासिल की। अगर कोई शिया मरता है तो सुन्नी को कोई ज्यादा एहसास नहीं होता, और कोई सुन्नी मरता है तो शिया को कोई ज्यादा एहसास नहीं होता। इसी तरह मुख्तलिफ जितने गिरोह हैं उनको अलग अलग कर दिया जाए और उनको मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर बांट दिया जाए और उम्मत को टुकड़े टुकड़ों के अंदर इसको तकसीम कर दिया जाए। ये साजिश जो है इस वक्त चल रही है। मौलाना, अगर हम बात करें शाम से यमन तक और यमन से अगर पाकिस्तान की सूरत हाल तक अगर जायजा लें तो ये जो कुछ तबाही वो बर्बादी हो रही है, क्या ये मसलकी खाना जंगी है या फिर सियासी मामलात हैं? इसमें तमाम चीजें हैं, मिक्स है, सियासी भी है और मसलकी तशद्दुद भी है और फिर लोगों की कोता निगाही भी है। ये तमाम चीजें इसके अंदर शामिल हैं और वो सब मिलकर इस तरह के हालात के अंदर शिद्दत पैदा हो गई है इस वक्त। और इस वक्त इससे बाहर आने की वाहिद जो रास्ता हमको दिखाई देता है वो ये है कि मुसलमान इस वक्त वो इख्तिलाफात हैं हमारे यकीनन, और वो इख्तिलाफात की जो नौबियत है वो जुज़वी नौबियत है जी। और वो इख्तिलाफात ऐसे नहीं है कि हम एक दूसरे के खिलाफ हो जाए। इख्तिलाफात के बावजूद हमारे असलाफ ने किस तरह इत्तेहाद का सबूत दिया वो हमको देने की जरूरत है। इख्तिलाफात के बावजूद भी इत्तेहाद कैसे कायम हो सकता है, इस हुनर को उम्मत मुस्लिमा को सीखने की जरूरत है इस वक्त। मौलाना, कुछ दहाइयों में हम देख रहे हैं कि ये जो मसलकी जो इख्तिलाफ है ये एक नफरत का एक सूरत इख्तियार कर गया और इसका नतीजा हम देख रहे हैं कि किस तरह से मुस्लिम ममालिक तबाह बर्बाद हुए। तो ये जो नफरत का बाजार गर्म हुआ, इसकी बुनियादी वजूहात आप क्या देखते हैं? बस यही है, कोता नजरी है। भाई इख्तिलाफात तो माजी में भी हुआ करते थे। जी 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 जहालत है। और फिर इसके अलावा उसमें कुछ लोग हैं जो हवा देने वाले हैं और हमको ये मालूम हुआ है और हमारे पास सबूत भी मौजूद है कि बहुत से उलमा और बहुत से
ایسے لوگ جو دین کا علم جانتے ہیں وہ یہودی ہیں اور وہ عیسائی ہیں اور انہوں نے باضابطہ علم حاصل کیا ہے اور ایک فن کی حیثیت سے انہوں نے علم حاصل کیا ہے. یہ ساری چیزوں کو وہ عام کر رہے ہیں امت کے اندر. سن کر تعجب ہوا کہ ایک امام جو یہودی تھا 35 سال تک وہ مسجد کے اندر امامت کرتا رہا. تو یہ جو ہے اس طرح کے جو حالات ہیں یہ تو ظاہر ہے کہ سازشیں ہیں جو امت کے ساتھ میں ہو رہی ہیں. تو اس لیے امت کے صاف ذہن کے جو علماء ہیں ان کی اب اس وقت ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ سر جوڑ کر بیٹھیں اور امت مسلمہ کے اندر انتشار اور افتراق کی باتیں بیان نہ کریں بلکہ اتحاد کا سبق ان کو دیں اور خود اگر مل جل کر جلسے منعقد کرتے ہیں اور وہ ایک ساتھ میں رہتے ہیں ایک ساتھ میں دکھائی دیتے ہیں ایک اسٹیج پر تو اس کے اندر بہت شدت کے اندر بھی کمی آئے گی اور حالات انشاءاللہ بدلیں گے کیونکہ اس سے اتحاد کا پیغام پہنچتا ہے اور یہ پیغام پہنچانے کا یہ اہم ترین وقت ہے یہ اور وقت کا اہم ترین تقاضا ہے. مولانا جس طرح سے آج مطلب شدت پسندی کی انتہا یوں ہو رہی ہے کہ کوئی بھی مسئلہ مطلب حملوں سے مبرہ نظر نہیں آ رہا. اگر ہم دیکھتے ہیں پاکستان کی صورتحال خطہ عرب کی صورتحال تو کس طرح سے مقدس مقامات کو تک نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اس پر اب اغیار کو یہ موقع مل رہا ہے کہ دیکھو مسلمان خود آپس میں کس طرح کے ایک دوسرے کا خون بہا رہے ہیں اور پھر دہشت گردی کا لیبل لگا دیا گیا ہے. تو یہ وہ کون سے درخت شدت پسندی ہے, اس کو کیا کہا جائے, اس کے رد کے لیے کس طرح سے علماء یا پھر جو مسلمانوں کے رہنما ہیں وہ آگے بڑھیں اور اس کا تدارک کریں؟ دیکھیے دین اسلام تو اعتدال کا دین ہے اور کسی بھی صورت میں شدت پسندی کو پسند نہیں کیا گیا اور اس کی مذمت کی گئی, ہر جگہ مذمت کی گئی. اور یہ جتنی شدت پسندی اور یہ تمام چیزیں جو بیان کی جا رہی ہیں دراصل یہ ریشہ دوانیوں اور سازشوں ہی کا حصہ ہے اور اس کو اس طرح بڑھا چڑھا کر بیان کیا جا رہا ہے تو اس سے ہوشیار رہنے اور چوکنا رہنے کی ضرورت ہے اور اس کو اور بہت زیادہ مسلمان اور خاص طور پر جو معصوم لوگ ہیں اور جو کم علم لوگ ہیں ان لوگوں کو اس طرح ورغلا کر اور کچھ تو اس کے اندر جو ہے کرائے کے لوگ بھی ہیں جو داخل ہو گئے ہیں اور اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں اور یہ بالکل بہت بڑا صہیونی ایجنڈا ہے یہ اور ایجنڈے کا حصہ ہے یہ اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وہ چاہتے ہیں کہ شدت پسند مسلمانوں کو الگ کر دیا جائے اور سلفیوں کو الگ کر دیا جائے اور فلاں کو الگ کر دیا جائے اور جو ہارڈ کور قسم کے لوگ ہیں ان کو الگ کر دیا جائے, صوفیوں کو بالکل الگ کر دیا جائے. چنانچہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ نریندر مودی نے صوفیوں کا جو ہے اجلاس بلایا تھا اور کہا تھا کہ اصلی دین تو یہی ہے, اصلی اسلام تو یہی ہے. تو یہ تمام چیزیں دراصل یہ اسی کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اس طرح لوگوں کے اندر ایک تفرقہ جو ہے پیدا کر دیا جائے اور اس کو تمامی لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جہاں تک اگر میڈیا کی بات کروں میں تو میڈیا کا رول آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ظاہر ہے کہ جو میڈیا ہمارا جو میڈیا ہے اردو میڈیا وہ تو کوشش کر رہا ہے کہ اتحاد پیدا ہو اور میں 4 TV کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ایسے موضوع پر انہوں نے گفتگو اور مباحثہ رکھا. یقیناً تو یہ تو کوشش کر رہے ہیں لیکن جو اصل میڈیا ہے جو مین میڈیا ہے اور جو دنیا کے اندر چھایا ہوا ہے جو دنیا کو بتاتا ہے کہ اب دن ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں دن ہے اور رات کے وقت میں اگر کہے کہ دن ہے تو وہ کہیں گے کہ دن ہے. تو یہ جو ہے صورتحال جو ہے میڈیا کی اس وقت ہو گئی ہے اور ظاہر ہے کہ میڈیا بھی تو انہی کا ہے, انہی کے ہاتھوں میں ہے. اتنے میڈیا ہاؤسز ہیں جو انہی کے ہاتھ میں ہیں. آزاد میڈیا تو بس خال پایا جاتا ہے اور اس کی پہنچ بھی بہت کم ہے. مولانا آخری سوال کروں گا کہ ذرائع بھی بہت کم ہے. جی بے شک. آخری سوال میرا یہ ہے کہ ملت میں اتحاد کے لیے مسلمانوں کی سیاسی شعور بیداری کی ضرورت ہے یا پھر مذہبی طور پر بھی ان کی شعور بیداری کی جانی چاہیے؟ آپ کیا کہیں گے؟ آج جو وقت مسلمانوں پر آن پڑا ہے اس وقت کس طرح کی شعور بیداری بالخصوص نوجوانوں میں ہونی چاہیے اور کس طرح سے علماء کو مختلف مکاتب فکر کے یا پھر رہنماؤں کو کس طرح سے آگے بڑھنا چاہیے؟ رہنماؤں کو تو سب سے پہلے مل جل کر اسٹیج شیئر کرنا چاہیے. مختلف جگہوں پر لوگوں کو بلاتے رہنا چاہیے. ہم کہیں اور جائیں, جامعہ نظامیہ کے لوگ ہمارے پاس آئیں, ہم جامعہ نظامیہ کو جائیں اور فلاں کے پاس جائے. یہ کام جو ہے ہوتے رہنا چاہیے اور سب لوگ ایک اسٹیج شیئر کریں. یہ کام ہوتے رہنا چاہیے اور پھر ملت میں دین کا صحیح شعور اور فہم پیدا کرنے کی ضرورت ہے.
اور دین کے صحیح شعور اور فہم کے اندر ایک مکمل دین آتا ہے. دین اسلام صرف روزہ نماز کا نام نہیں ہے، بلکہ دین اسلام مکمل زندگی کے طریقے کا نام ہے، اور اس کو سیاست سے جدا نہیں کیا جا سکتا ہے. اگر مذہب سے جدا کر دیا جاتا ہے سیاست سے، تو اقبال کے الفاظ میں چنگیزی رہ جاتی ہے. تو آج جو چنگیزیت جو چل رہی ہے، دراصل اسی وجہ سے چل رہی ہے کہ جو شریف لوگ ہیں وہ سیاست سے دور ہیں، دیندار لوگ، شریف لوگ، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج شیطان ننگا ناچ اس وقت جو ہے ناچ رہا ہے. تو ہم کو یہ بتانے کی ضرورت ہے ملت اسلامیہ کو کہ دین اور سیاست علیحدہ نہیں ہے، بلکہ ایک مکمل ضابط حیات کا نام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے تو آپ نے اقتدار سنبھالا، آپ نے انتظامات سنبھالے، آپ نے جنگیں لڑی، آپ نے معاہدات کیے. یہ ساری باتیں جو ہے لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ مولانا، آپ نے وقت دیا. السلام علیکم. ناظرین، ایک اور مہمان ہمارے ساتھ فون لائن پر اس وقت موجود ہیں، مولانا ڈاکٹر سید نثار حسین عابدی حیدر آغا صاحب، شیعہ مکتب فکر کے اسلامک اسکالر ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مولانا کیا کہیں گے؟ آج ہم نے پروگرام کا عنوان دیا ہے صہیونی دہشت، فتنہ خوارج اور اتحاد المسلمین. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ قاتل بھی مسلمان، مقتول بھی مسلمان، یہ قتل عام سیاسی ہے یا مسلکی، جو کچھ ہم شام سے یمن تک اور پاکستان تک دیکھ رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بہت ہی افسوسناک حالات سے اس وقت سارے عالم اسلام کے مسلمان گزر رہے ہیں. جیسا مقتول بھی اور قاتل بھی، یہ دونوں ہی مسلمان بظاہر نظر آتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے بہت گہری سیاسی سازشیں ہیں جس کو سمجھنا ہے، جس پر ہمیں کام کرنا ہے. اور اس وقت کی سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ ہم اتحاد بین المسلمین، بین مسالک ہو اور بین شہر ہو، بین دنیا ہو، بین مسلمان ہو. اس پر غور کرنا ہے جناب کہ دیکھیں کہ آخر یہ کیوں ہو رہا ہے. شام سے کبھی آگ اٹھتی ہے، کبھی یمن تک چلی جاتی ہے، کبھی قاہرہ میں نظر آتی ہے، ایران میں نظر آتی ہے، عراق میں نظر آتی ہے. اس کے وجہ، اس کے پیچھے وہ طاقتیں ہیں جو ذہن ہے جو کام کر رہے ہیں. کبھی القاعدہ کے نام سے آتے ہیں، کبھی داعش کے نام سے آتے ہیں. اسلام کے نام کو برباد کرنے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ ایک سازش ہے. یہ مسلمان کو مسلمان سے لڑایا جائے، اتحاد میں ان کی کمی کی جائے، توڑا جائے، تاکہ ہم حکومت کر سکیں. کبھی جا کر آئل پر حکومت کریں گے، کبھی ذہنوں پر حکومت کریں گے، کبھی فکروں کو حکومت کریں گے. یہ سب ایک ہو جائے، متحد ہو جائیں، تو ہم پھر حکومت نہیں کر پائیں گے. تو یہ ایک بہت بڑی گہری سازش ہے جس کو میں مبارکبادی کے قابل سمجھتا ہوں فور ٹی وی کو کہ یہ ایسے عنوان کو لے کر آئے ہیں اور ہمارے سننے والوں تک یہ باتوں کو پہنچا رہے ہیں کہ ہم کو اب آگاہ ہو جانا ہے، اپنی ذہن کو، اپنی فکر کو مضبوط کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ یہ کہاں سے فتنہ اٹھ رہا ہے. اور یہ مسلمان سے نہیں لڑ رہے ہیں، یہ بیرونی طاقتیں ہیں جو سازش کر کر نام مسلمان کا لے رہی ہے، لیکن لڑانے کی کوشش کی جاتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آنے والی نسلیں ہماری، ان کی تربیت ماؤں کی گودوں میں، ان کی تربیت صحیح ہونی چاہیے. نوجوان جو بچے اب بڑے ہو رہے ہیں، ان کے ذہنوں سے یہ باتوں کو ہٹانا چاہیے. ایک دوسرے سے محبت اس کو بڑھانا چاہیے، تو نفرت خود بخود دور ہٹ جائے گی. رسول اللہ کے جو کردار تھا اس پہ چلنا چاہیے کہ پڑوسی کوئی ہو، شیعہ ہو کہ سنی ہو، کوئی ہو، لیکن وہ پڑوسی ہے. کتنے رسول اللہ نے حق دیے، حقوق دیے ہیں پڑوسی کے لیے، اس کو لا کر اپنے عوام کے سامنے نماز میں، جمعوں میں اس کو پریکٹیکلی اس کو لایا جائے، اور تقریروں کے ذریعے بھی پریکٹیکلی عمل بھی کرے اس پر کہ اتحاد ہی بہت بڑی طاقت ہے. تو اتحاد اور ایجوکیشن کی بڑی ضرورت ہے ہمارے پاس. اور اب سیاست کی طور پہ دیکھیے ماشاءاللہ سے مجلس اتحاد المسلمین اور نوجوان قائد اپنے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب اور جناب اکبر الدین اویسی صاحب یہ ایک ایسے پرچم کو، اتحاد کے پرچم کو لے کر چلے. ہم سب کو اس کے یہ بینر کے تلے آنے کا ہے. اس میں یہ مسلکی اختلافات کو دیکھنا نہیں ہے. نہ ہی لوگوں نے کبھی یہ کہا ہے، سالار ملت نے کہا تھا کہ ایک آنکھ میری سنی ہے، ایک آنکھ میری شیعہ ہے. اس طرح سے ہم کو آگے بڑھنا ہے. تو اندازہ کریں کہ یہ تو کام بہت ہی اچھی طریقے سے کر رہے ہیں. ہم کو اس طرح جڑ جانا ہے اور ہم کو اس میں ایجوکیشن کو لے کر آنا ہے. اور عورتوں میں خصوصاً اس بات کو لانا ہے کہ تربیت بچوں کی ہوتی ہے اپنے گھر میں، محبت کی تربیت کرے کہ بھیا وہ شیعہ ہو کہ سنی ہو، کوئی ہو، ایک محبت سے، ایک بھائی مومن کس طرح سے رہتے، یہ مائیں تربیت کریں اور یہ ایجوکیشن کو بڑھاوا دیا جائے. اور پھر اگر بزنس میں بھی اگر ہم دیکھیں کہ کوئی اگر اہل سنت کو بزنس کر رہا ہے، اگر شیعہ ساتھ ہے تو وہ اس کو آگے بڑھائے. اگر ایسی برعکس اگر کوئی شیعہ کر رہا ہے تو سنی اس کو آگے بڑھائے. بھائی چارگی ہو. یہی چیز اپنے دشمن کے لیے ہتھیار ہے. بہت بہت شکریہ
مولانا آپ نے وقت دیا. السلام علیکم. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ فون لائن پر مہمان موجود ہیں. بانی ہیں صوفی فاؤنڈیشن کے اور سماجی و سیاسی جہدکار اور تجزیہ کار ہیں ڈاکٹر حفیظ الرحمان صاحب. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ڈاکٹر صاحب میں 4 TV میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. آج کے اس خصوصی پروگرام مقدمے کا ہم نے عنوان دیا ہے ڈاکٹر صاحب صہیونی دہشت، فتنہ خوارج اور اتحاد المسلمین. میں پہلا سوال آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ آج اگر ہم دنیا کا جائزہ لیتے ہیں جو کچھ صورتحال بنی ہوئی ہے، اس حوالے سے کہا یوں جا رہا ہے کہ ہر مسلمان دہشت گرد نہیں ہوتا لیکن ہر دہشت گرد مسلمان ہی ہوتا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، ایک تو بنیادی اعتبار سے جو مسلمان ہے وہ دہشت گرد نہیں ہو سکتا اور جو دہشت گرد ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. بیکاز ٹیررزم ہیز نو ریلیجن. اس لیے کہ جو مسلمان ہے اس کی نگاہوں کے سامنے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سیرت پاک ہونا چاہیے کہ جب آپ کو طائف کی گلیوں میں لہو لہان کیا جاتا ہے، جب مکے کی سرزمین پر آپ کے قتل کی سازشیں کی جاتی ہیں، تو آپ ان لوگوں کو خدا سمجھ عطا فرمائے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. جب آپ کے ساتھی اور احباب بھی دشمنوں کے ظلم سے انتہا درجے کے تنگ آ جاتے ہیں اور رسول سے یہ استدعا کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول ان کے لیے بد دعا کریے، تو وہ ہاتھ اٹھاتے ہیں تو بد دعا نہیں کرتے ہیں بلکہ یہ کہتے ہیں کہ اے اللہ میری قوم کو سمجھ عطا فرما، یہ مجھے پہچان نہیں رہی ہے. تو اس نبی کا ماننے والا انسان، اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا انسان، چاہے وہ اپنے آپ کو لادین کے نام سے جانے یا بغدادی کے نام سے جانے یا کسی کا بھی کریشن ہو، لیکن اسلام جو مذہب ہے اس مذہب سے اس کا دور دور کا کوئی تعلق نہیں ہو سکتا. اور اس پر میں سمجھتا ہوں کہ علماء ایجپٹ کا، قاہرہ مصر کا جو ہے وہ بہت ہی جامع فتویٰ ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ دنیا کے کسی بھی اسکول آف تھاٹ نے، دنیا کے کسی بھی عظیم ادارے نے ان حضرات کے مومن اور مسلمان ہونے کا فتویٰ ابھی تک جو ہے وہ صادر نہیں کیا ہے. خود پروفیسر طاہر القادری صاحب کا فتویٰ اگینسٹ ٹیررزم جو 700 صفحات پر ایک جامع کتاب ہے اس حوالے سے. تو جو انسان رسول کی سیرت پر عمل کرتا ہے وہ غوث اعظم بنتا ہے، وہ امام حسین بنتا ہے، وہ خواجہ غریب نواز بنتا ہے، اور وہ اپنے کارناموں سے لوگوں کو متعارف کراتا ہے، پیار اور محبت کی زبان سے اپنی طرف لوگوں کو کھینچتا ہے، بلکہ اپنے دشمنوں کو بھی ٹیررائز نہیں کرتا. اس لیے کہ اسلام تو یہ کہتا ہے کہ بنا غرض درخت کو بھی نہ کاٹا جائے. اسلام تو یہ کہتا ہے کہ جس نے بنا سبب کسی ایک انسان کا قتل کیا اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. اور اسلام تو یہ کہتا ہے کہ راستے میں اگر کانٹے بچھے ہوئے ہیں، اگر پتھر ہیں تو انہیں بھی ہٹاؤ، ایسا نہ ہو کہ کسی انسان کو اس پہ ٹھوکر لگ جائے. بالکل بالکل یہاں پر یہ بالکل برحق بات ہے. لیکن یہاں پر اگر دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آج ایک دوسرے کو قتل کرنے والے، اگر قتل عام جو مچا ہوا ہے تو خود مسلمان ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہیں، ایک دوسرے کا قتل کر رہے ہیں. کیا اس سے انکار کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، یہ تو روایت کربلا کی سرزمین میں شروع ہوئی تھی کہ کربلا معلیٰ میں جو سب سے معزز ترین لوگ تھے، جن کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کاندھوں پہ بٹھایا، یہاں تک کہ حسنین کریمین ان کے نواسے اگر حالت نماز میں ان کے کاندھوں پر پیٹھ پر آ جاتے تو جبریل امین وہی لے کر آ جاتے کہ سجدے کو لمبا کر دیا جائے. تو ایسی صورتحال میں جو ہے وہ ان کے گلے جن لوگوں نے کاٹے وہ تمام وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے نبی کے کاندھوں پر بھی امام حسین کو دیکھا تھا، اور وہ تمام وہ لوگ تھے جن کے سامنے حجۃ الوداع کے آخری خطبے کا یہ حکم بھی تھا کہ اگر آپ مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میرے اہل بیت سے محبت کرو. تو جب جو یزید سے جو سلسلہ شروع ہوا تھا اقتدار کے لیے گلے کاٹنے کا، دولت کے لیے گلے کاٹنے کا، حکومت کے لیے گلے کاٹنے کا، یہ آج کے زمانے میں پریزنٹ یزیدی ہیں جن کے پیچھے کوئی نہ کوئی ویسٹرن طاقت کار فرما ہے، چاہے وہ طاقت اسرائیل کی صہیونیت کی ہو، چاہے وہ طاقت اپنا اسلحے کی فروخت کرنے کے لیے پوری دنیا میں امریکہ کی ہو،
चाहे वो ताकत किसी और मुल्क की हो। इसलिए कि इस वार से अल्टीमेटली जो मफादात हासिल होते हैं वो उन लोगों को हासिल होते हैं जो असलहे बेचते हैं, जो जंग के सामान बेचते हैं, जो डिफेंस से जुड़े हुए इक्विपमेंट बेचते हैं। तो कुल मिलाने के बाद दुनिया का आज जो 30% बजट है बेशतर मुल्कों का, वो डिफेंस के सिस्टम पर खर्च हो रहा है। इस वजह से दुनिया को फर्स्ट और सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद पूरी दुनिया को एक सिविल वार की तरफ धकेलने की ख्वाहिश है, और उसमें चंद ममालिक हैं जो इस तरह के सामान बनाया करते हैं, वो अपने मफादात हासिल कर रहे हैं। वही लोग तेल पर कंट्रोल करना चाहते हैं, और वो लोग ये नहीं चाहते कि ये जो 55-54 ममालिक हैं मिडिल ईस्ट के, इनके अंदर कभी जो है वो, इसलिए कि इस्लाम अपने अखलाक और किरदार की बुनियाद पर फैला है। लेकिन डॉक्टर साहब, यहाँ पर अगर हम देखें, रखना चाहते हैं, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमले के बाद दहशतगर्दी में इजाफा हुआ, ये सवाल यहाँ पर ये है कि ये इजाफा क्यों हुआ वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमले के बाद, दहशतगर्दी में जो इजाफा हुआ? एक तो अभी तक ये तस्वीर साफ नहीं हो सकी है जी। इसके बारे में अलग अलग खुद अमेरिकन एजेंसीज की भी और अदर एजेंसीज की भी ये बार बार राहें आती रही हैं कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, जिसमें हर जात और कम्युनिटी के लोग काम करते हैं, आखिर क्या सबब है कि जिस दिन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला हुआ उसमें कोई भी यहूदी जो है वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर ऑन ड्यूटी नहीं था। और इस हमले के पीछे जहां इतना हाई सिक्योर जोन है वो, तो इसको किस तरह से किया गया, तो उस एंगल से भी शायद जांचें सामने नहीं आई है कि ये सिर्फ खारजी ताकतों का हाथ था या इसमें कोई ना कोई ऐसी ताकत भी शामिल थी जो ताकत अमेरिका के निजाम से वाकिफ हो, जो ताकत अमेरिका के साथ क्लोजली एसोसिएट हो। तो कई बार शक की सुई जो है वो इजरायली एजेंसीज की तरफ भी जाती है, और खुद ना खुद कोई ना कोई इंटरनल साजिश का हिस्सा भी वो हो सकता है। बहरहाल पूरी मुस्लिम दुनिया ने और इस्लामिक दुनिया ने उसको कंडेम किया, क्योंकि जिन लोगों ने उस हमले को अंजाम दिया उनके नाम मुसलमानों जैसे थे, और जब मुसलमान नाम से कोई इंसान कहीं भी दहशतगर्दाना एक्टिविटीज अंजाम देता है तो हम तमाम वो लोग जो इस्लाम के निजाम अमन में यकीन रखते हैं और जो अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, उनका अव्वलीन फरीजा हो जाता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि वो उसको हाईली कंडेम करें। इसलिए कि जुल्म को जबान से कंडेम करना, अगर आप ताकत में हैं तो ताकत के जरिए उसका मुकाबला करना, और अगर आप ये दोनों चीजें नहीं कर सकते हैं तो दिल से बुरा जानना, ये इस्लामिक उसूल है और इस्लाम का तरीक़ा कार रहा है। तो सल्तनत उस्मानिया के ज़वाल से ताहाल अरब दुनिया की तबाही का जिम्मेदार कौन है? क्या मफाद परस्त सियासत है, या जो आज अहले इख्तिदार है उस खित्ते के, या खुद इस्लाम मुखालिफ ताकतें रास्त तौर पर इसकी असल जिम्मेदार है? देखिए, इस सिलसिले में बुनियादी एतबार से अगर देखा जाए तो खिलाफत उस्मानिया के ज़वाल में खुद यूरोपियन एजेंसीज का हाथ रहा है। आप अगर कैप्टन हम्फ्रे के बारे में पढ़ेंगे, जो एक यूके का स्पाई था जिसको यूरोपियन लोगों ने वहां पर भेजा, जिसने जाने के बाद इस्लाम को मिस इंटरप्रेट कराया ताकि वहां से अकीदत निकाल दी जाए मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब नजदी के जरिए, और उनकी तहरीरें जब सामने आई तो वो अपने वालिद के ही नक्शे कदम अल्लामा अब्दुल वहाब नजदी से अलग चले, और जब वो नजदी फिक्र सामने आती है एक तरह से, तो उसमें इतना तशद्दुद था कि उन्होंने जन्नतुल बकी से लेके और जितने भी आसारे सहाबाए किराम थे, अंबिया किराम और सहाबाए किराम के मज़ारात थे, उनको उन्होंने मिसमार किया, कहीं तौसी के नाम पर, कहीं ब्यूटिफिकेशन के नाम पर, कहीं किसी के नाम पर, और एक डिक्टेटरशिप, यानी जिस डिक्टेटरशिप के अगेंस्ट इमाम हुसैन करबला के मैदान में उतरे थे, इसलिए कि इमाम हुसैन का कोई जाती झगड़ा नहीं था, लेकिन यजीद शरीयत में तबीयत शामिल कर देना चाहता था और खिलाफत की जगह मुलूकियत ने ले ली थी। इस बुनियाद पर इस्लाम में खिलाफत का तसव्वुर है। तो इस तरह से ऑटोमन एम्पायर को, खिलाफत उस्मानिया को खत्म करके भी जिस डिक्टेटरशिप को इम्पोज किया गया, क्योंकि इस्लाम में शहनशाहियत का तसव्वुर नहीं है, इस्लाम में डिक्टेटरशिप का तसव्वुर नहीं है, तो उसने उसी अकीदे की पासदारी की और उसी अकीदे का प्रचारो प्रसार किया जो कैप्टन हम्फ्रे के इशारे पर मोहम्मद इब्ने अब्दुल वहाब नजदी ने प्रमोट किया था।
اور کل ملانے کے بعد اہل سنت والجماعت کے اندر بڑی تفریق ہوئی کہ پہلے شیعہ سنی دو کمیونٹی میں مسلمان بٹے ہوئے تھے، ایک تیسرا عقیدہ جو بہت جارحانہ رخ کے ساتھ نکل کر آیا، جس کا نظریہ تو سامنے لوگوں کے رکھنا توحید تھا، لیکن کہیں نہ کہیں توحید کی آڑ میں انہوں نے جو اسلام کے آثار ہیں ان کو نشانہ بنایا، اور وہابیت جو ہے وہ پیسے اور پیٹرو ڈالر کی بنیاد پر جگہ جگہ چھاتی گئی، اور جو اہل تصوف تھے ان کو کارنر کیا جانے لگا، اور اس کو سپورٹ اسرائیل نے بھی کیا، امریکہ نے بھی کیا، یورپ نے بھی کیا۔ یہ تو 9/11 کے بعد ان کو اس چیز کا اندازہ ہوا جب ان کے منہ پہ تماچا لگا کہ یہ جو ایکسٹریم ورژن ہے وہ زیادہ خطرناک ہے۔ اس وقت سے لے کے آج تک جتنے بھی حملے مساجد پر، عید میلاد النبی کے اسٹیجز پر، خود شہباز قلندر کی درگاہ پر، خود تعزیے کے جلوس پر، تو وہ جہاں جہاں بھی حملے ہوئے ہیں وہ اہل سنت والجماعت پہ ہوئے ہیں یا پھر اہل تشیع پر ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ کہیں بھی وہابی فکر سے منسلک ہونے والے لوگوں پر کوئی بھی حملہ نہیں ہوا ہے۔ آج اگر اتحاد کی طرف یہاں پر ڈاکٹر صاحب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا مسلمانوں کی صفوں میں اس طرح کا جو انتشار ہے وہ اس انتشار پر یا پھر اس انتشار کو فروغ دینے والے 5%، 10% ہیں، یا پورے 90% اور 95% لوگ ہیں؟ کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو انتشار بپا ہو رہا ہے کتنے پرسنٹ لوگ ہیں، کتنے پرسنٹ ذہنیت ہے؟ اس فکر کو بڑھانے میں تو بہت مینیمائز آپ اگر سروے کریں، زمینی سطح پر سروے کریں، تو ہمارا جو کو ایگزسٹنس کلچر ہے پوری دنیا کے اندر، چاہے وہ یورپ ہو، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ ہندوستان کی سرزمین ہو، اور شاید اس طرح کے حادثات کریشن ہے مسلمانوں کے ترقی کی میدان میں بڑھتے ہوئے قدم کو روکنے کے لیے، تعلیم کی دنیا میں بڑھتے ہوئے اور ان کی ترقی کو روکنے کے لیے، تاکہ ان کو اس طرح کی چیزوں سے جوڑ دیا جائے، ان کے نام کے ساتھ ایسی چیزیں جوڑ دی جائیں جو لوگ ان پہ شک کرنے لگیں، جو لوگ ان سے خوف کھانے لگیں، جو لوگ ان سے نفرت کرنے لگیں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا رول ہے کہ جس طرح مسلمان ورکرز کی مقبولیت یورپ اور امریکہ کے اندر ڈے بائی ڈے بڑھ رہی تھی، لیکن آج اگر ہم مڈل ایسٹ کے احوال دیکھیں تو آج میں اسے اس اینگل سے دیکھتا ہوں کہ 3 ممالک ایسے ہیں جو مڈل ایسٹ کے لیے انتہائی ذمہ دار ہیں اور ان کو اپنی بھرپور ذمہ داری ادا کرنی چاہیے۔ تینوں الگ الگ عقیدے کے حساب سے ایک الگ الگ طاقت ہیں۔ ایران اہل تشیع کے اعتبار سے، ترکی اہل سنت والجماعت کے اعتبار سے، اور سعودی حکومت جو ہے وہ وہابی عقیدے کے اعتبار سے۔ جب تک یہ تینوں حکومت کے نمائندے اپنے اختلافات بھلا کر ملی مسائل پر اور اس خطے کے مسائل پر متحد ہو کے ایک ساتھ نہیں بیٹھیں گے، اس وقت تک اس خطے میں امن ہونا بپا نہیں ہے، اس لیے کہ وہاں امریکہ نہیں چاہے گا، اسرائیل نہیں چاہے گا، اور جب تک یہ سارے کے سارے لوگ متحد نہیں ہوں گے، جس طرح ایران اور ترکی دونوں ہی قبلہ اول کے تحفظ کے لیے اور بیت المقدس اور فلسطین کی حمایت میں کھڑا ہے، میانمار کی حمایت میں کھڑا ہے، اسی طریقے سے سعودی کو بھی فلسطین کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا۔ اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ اسلامک حکومت کے نام پہ چلنے والی جو ہمارے سب سے عظیم مقدس شہر ہیں مکہ اور مدینہ، اس جگہ کی حکومت جو ہے وہ اپنے فرض منصبی سے کہیں نہ کہیں غافل ہے، اور اپنے عشائش میں اس کے جو حکمراں ہیں وہ ڈوبے ہوئے ہیں۔ چہ جائے یہ کہ وہ ملی مسائل پر اور اسلامک مسائل پر غور کریں اور انہیں لیڈ کرنے کے بعد جو ہے وہ جو افتراق ہے بین المسلمین اسے دور کرنے کی کوشش کریں، اور جو نظام تعلیم ہے، جو نظام امن ہے، اسے آگے بڑھانے کے لیے ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے بعد اور مسجد اقصیٰ کے تحفظ کے لیے اور فلسطین کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ تمام لوگوں کو متحد کر کے کھڑے ہوں۔ تو یہ بہت ضروری ہے۔ دعوت اسلام، دعوت انسانیت، محبت اور امن کا ذکر کے ساتھ ہی مسلمان صوفیاء اکرام کو یاد کرتے ہیں۔ کیا اسلام کو آپ محدود کر رہے ہیں صوفی مسلمان اور وہابی مسلمان کے نام پر؟ یہ آج سوال کیا جا رہا ہے، کیوں بھائی آپ صوفیاء تک مسلمانوں کو محدود کر رہے ہیں؟ یا پھر امن کی بات اگر آتی ہے تو آپ صوفی مسلمان صوفی اسلام ظاہر کرتے ہیں اور وہابی اسلام، یہ خود اندر سے بھی سوال ہے۔ دیکھیے یہ جو تفریق ہے، اس تفریق کے پیچھے تو سیاست کار فرما ہے۔ ایک زمانے تک آپ دیکھیے کہ جب سے سعودی گورنمنٹ جو ہے، جو موجودہ شہنشاہیت 1923 سے جب سے آتی ہے، وہ 1921-1923 سے، اس کے بعد ریگولر جو ہے وہ دنیا کی مختلف حکومتیں
वहाबी नजरिए को, यानी जिसे हम अहले हदीस या गैर मुक़ल्लिद या सल्फियत कहते हैं, उसको प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। और जो सूफी नजरियात के लोग थे उनको कहीं ना कहीं पीछे रखने की कोशिश की जाती है। 9/11 के बाद अचानक जो है वो उनको सूफीज़म याद आता है और वो ये कहते हैं कि भाई ये कोएग्जिस्टेंस की बात करता है। इस्लाम इटसेल्फ, अगर कोई नफ्से इस्लाम का मानने वाला है तो चाहे वो अपने आप को मगरिबी मीडिया तो सऊदी अरब को जमात इस्लामी या गैर मुक़ल्लिद जो भी कहलाता हो, वो अमन पसंद होगा अगर वो नफ्से इस्लाम को मानने वाला है। ये बुनियादी एतबार से पैमाना है। ये अलग अलग हमारी आइडेंटिटी हो सकती है, हमारे एक दूसरे से इख्तिलाफात हो सकते हैं, लेकिन एक दूसरे से मुख्तलिफ होने का मतलब जो है वो एक दूसरे का दुश्मन होना हरगिज नहीं है। तो हमारे सारे ही लोगों को, चाहे वो अपने आप को सूफी क्लेम करने वाले हों, चाहे अपने आप को वहाबी क्लेम करने वाले हों, चाहे वो अपने आप को किसी भी मकतब फिक्र से मुंसलिक करने वाले हों, उनको ये चाहिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस इस्लाम को प्रमोट किया, तो उस इस्लाम का बुनियादी नुक्ता जो है वो अमन है, वो बुनियादी नुक्ता इत्तेहाद है, वो बुनियादी नुक्ता लॉ एंड ऑर्डर है, जस्टिस है, इंसाफ है और पड़ोसी के हुकूक का ख्याल है। मजहब, जात, बिरादरी, कलर्स, क्रीड, इसके नाम पर किसी से नफरत की दावत नहीं देता हमारा मजहब मुहज्जब इस्लाम। तो इन आइडियाज से ऊपर उठने के बाद जो है वो हमें ये भी जहन में रखना होगा कि कहीं हम एक्सट्रीम ना हो जाए। आज सूफी के नाम पर भी लोग जो है फिर वो भी अपने आप को कुछ एक्सट्रीम की तरफ ले जा रहे हैं। यानी ये अपनी आइडेंटिटी का जो तशख्खुस है उस पर जो आमादगी जंग है वो अपने आप में एक्सट्रीम है, क्योंकि सूफी ने किसी से कहा नहीं कि मैं सूफी हूँ, बल्कि सूफी किसी दरिया के किनारे अगर बैठा, किसी पहाड़ के गार में अगर बैठा, किसी गुमनाम जगह पर भी अगर जाकर बैठा तो शहनशाह वक्त उसके पास जाया करते थे, उसकी किरदार की रोशनी और मजबूती की बुनियाद पर। आज ये कैसे सूफी हैं जो अपनी दुकान बेचने के लिए जो है वो शहनशाहों के दरबार में जाया करते हैं और टेंटेड और क्या कहते हैं बदउनवान सियासतदानों को अपना हीरो बनाया करते हैं। तो जितना भी इंसान अल्लाह और उसके रसूल से करीब होता है, इस्लाम से करीब होता है, अहले सफा अहले तसव्वुफ से करीब होता है, इतना ही वो इंसान अमन पसंद होता चला जाता है। तो कहीं ना कहीं आइडेंटिटी के पीछे उसकी जो फिलॉसफी है उसका जानना जरूरी है कि हम कहीं अपने नजरिए से तो नहीं हट रहे हैं, अपने अकीदे से तो नहीं हट रहे हैं और अपनी मसलकी इंतहा पसंदी में अपने दूसरे भाइयों को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहे हैं। डॉक्टर साहब, क्या आज शाम से यमन तक की जो जंग है ये शिया और सुन्नियों की है या फिर सऊदी ईरान का एक टकराव है या बात कुछ और है? देखिए, मैं तो इराक में साले गुज़िश्ता भी गया था और अभी आइंदा माह फिर जो है वो करबला, नजफ और बगदाद शरीफ का मेरा सफर है। हमने वहां जाकर शिया सुन्नी हर तरह के लोगों से बात की, एक हाई लेवल मीडिया डेलीगेशन था, तो हमें कहीं ये नजर नहीं आता खुद हिंदुस्तान के अंदर भी और हिंदुस्तान से लेके मिडिल ईस्ट तक कि ये जंग शिया सुन्नी है। अगर ये जंग शिया सुन्नी होती तो ये जंग पहले से यमन में भी उन कम्युनिटी के बीच होती, ये जंग पहले से जो है वो इराक में भी होती, ये जंग पहले से जो है वो ईरान में भी होती, ये जंग पहले से मिस्र में भी होती, ये जंग पहले से तुर्की के अंदर भी होती, यानी जो आज देखने में आ रही है। लेकिन ये नहीं हुआ। ये जो जंग है ये क्रिएशन है, इसके पीछे कुछ ताकतें हैं और ये जो नादान हुक्मरां हैं ये उसका शिकार हो रहे हैं शिया सुन्नी के नाम पर। बल्कि उसको आप यूं कह सकते हैं बाल्फाज़े दीगर कि जैसा मैंने कहा कि 3 तरह के बुनियादी जो है वो नेशन है। ये जो जंग है वो वहाबियत और शियत के बीच हो सकती है, वो अहले सुन्नत और वहाबियत के बीच हो सकती है, क्योंकि अगर आप देखें जो कदर मुश्तरक है, चाहे वो दरूद फातिहा का हो, नजर न्याज का हो, ये दोनों चीजें अहले सुन्नत वल जमात और अहले तशरीह में कदर मुश्तरक कहलाती हैं। लेकिन चूंकि हमारी जो वहाबी फिक्र है उसमें ये सारी की सारी चीजें जो है वो नहीं है, तो कहीं ना कहीं ये एक बुनियादी टकराव फरोइयात में हो जाता है
जो मसला खातमुन नबीयीन में नहीं है, अकीदा वहदानियत में नहीं है, तो अकीदा वहदानत रिसालत के बाद अगर फुरोइयात में इख्तिलाफ को देखा जाए तो फुरोइयात में अहले सुन्नत और अहले तशरीह के बीच इख्तिलाफात कम हैं, सिर्फ चंद सहाबा की हद तक महदूद हैं, बल्कि अहले हदीस यानी गैर मुक़ल्लिदों के और अहले तशरीह और अहले सुन्नत के बीच वो इख्तिलाफात ज्यादा पाए जाते हैं। लेकिन उन इख्तिलाफात का तकाजा ये हरगिज नहीं है कि एक दूसरे का कत्ल कर दिया जाए, एक दूसरे की जान ले ली जाए, एक दूसरे के मुल्क को जो है वो जहन्नम में तब्दील कर दिया जाए। आखिर कौन मैदान महशर में उन मासूमों का, एलियान जैसे बच्चों की आहों का कौन जवाब देगा? सीरिया के मकतूलीन का कौन जवाब देगा? यमन के मकतूलीन का कौन जवाब देगा? और एक के बाद दीगरे जो मुल्क तबाह होते चले जा रहे हैं, ये सीरिया, लीबिया, इराक, इन लेबनान, इन बड़े मुल्कों की तबाही के बाद अगला निशाना यकीनन अगर ये तीनों मुल्क मुत्तहिद होकर नहीं बैठे तो फिर अगला निशाना ईरान, तुर्की और सऊदी अरबिया ही एक के बाद दीगरे उन ताकतों का बनने वाले हैं जो ताकतें अपना मखौटा बनाने के बाद कहीं न कहीं इनमें से किसी इकाद हुकूमत को इस्तेमाल कर रही हैं अपने मफादात के लिए। डॉक्टर साहब, मुसलमानों को दहशतगर्द करार देने और बिलखुसूस शिया सुन्नी नफरत को बढ़ाने में आप मीडिया का रोल किस तरह से देखते हैं आप? देखिए, ऑफ कोर्स जिस तरीके से बहुत सारी दुनिया की कुछ इंटेलिजेंस एजेंसीज का हाथ है, दुनिया की कुछ मुख्तलिफ हुकूमतों का हाथ है इस सिलसिले में, इसलिए कि अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, लोग ये चाहते हैं कि ये लोग आपस में लड़ते रहे। इसी तरीके से मीडिया इस्लामिक टेररिज्म, इस तरह के स्लोगन्स देने के लिए, तो हमने ये कहा था कि टेररिज्म इसी तरीके से बैन है इस्लाम में जिस तरह शराब बैन है, लेकिन दुनिया में बहुत सारे बेजमीर और बेअमल मुसलमान शराब पीते भी हैं, बेचते भी हैं, बनाते भी हैं, लेकिन नो वन हैज राइट टू से इस्लामिक वाइन शॉप, किसी भी दुकान पे ये लिखा हुआ नहीं मिलेगा। तो हु हैज गिवन यू राइट टू, क्योंकि हमारे यहाँ तो किसी ऑफेंसिव बार की इजाजत ही नहीं है। इस्लाम हैज नेवर परमिटेड एनी काइंड ऑफ ऑफेंसिव बार एक्सेप्ट डिफेंसिव बार, और दिफा का लफ्ज दुनिया को हमने ही दिया है। मैं तो आज के हालात में ये देखता हूँ कि मीडिया जितना भी प्रोपेगेंडा कर ले, दुनिया की हुकूमतें जितना भी प्रोपेगेंडा कर लें, लेकिन मुसलमान अगर पहले अपने किरदारो अमल में, जबान में, डिसिप्लिन में, तालीम के एतबार से पक्का सच्चा मुसलमान बन जाए, अपना रिश्ता अल्लाह और रसूल के साथ मजबूत कर ले, उसने जिन लोगों से मोहब्बत करने को कहा है उनसे मोहब्बत करे, और इंसान जो है तो फिर ये दुनिया के लिए अमन पसंद कौम, जिस तरह मुसलमानों ने जब भी हुकूमत की है तो मेजॉरिटी की बुनियाद पर नहीं बल्कि माइनॉरिटी की बुनियाद पर की है। इस्लाम यहाँ तक अगर पहला है तो ताकत और हुकूमत, दौलत और तलवार की बुनियाद पर नहीं बल्कि अखलाक और किरदार की बुनियाद पर फैला है। आज कहीं ना कहीं हमारे अखलाक और किरदार में भी कमी आई है कि हमारा तारुफ जो है वो अनडिसिप्लिन, एग्रेसिव, अनएजुकेटेड कम्युनिटीज की हैसियत से कराया जा रहा है। मुस्लिम ममालिक आपस में एक दूसरे के साथ दस्तो गिरेबा हैं। हमारे पड़ोस में पाकिस्तान जैसे ममालिक की क्या हालत है आज, वहां पर किस तरीके से जंग और तबाही मची हुई है। तो आज कोई कम से कम इस्लामिक हुकूमतें हमने कायम कर रखी हैं, मुस्लिम ममालिक हैं, लेकिन हमें वो रियल इस्लामिक हुकूमत कहीं भी नजर नहीं आती जिस इस्लामिक हुकूमत का तसव्वुर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीसाक़ मदीना में एक जमहूरियत का तसव्वुर दिया था, वो जमहूरियत नजर नहीं आती। हमें वो इस्लामिक गवर्नमेंट नजर नहीं आती जो हमें हजरत उमर फारूक और मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की याद दिला सके। डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल करूंगा आपसे कि मिल्लत में इत्तेहाद के लिए मुसलमानों में सियासी शऊर बेदारी की ज्यादा जरूरत है या फिर मजहबी शऊर बेदारी की, क्या कहेंगे आप? देखिए, मुसलमानों में मैं ये समझता हूँ कि इन दोनों के साथ तीन चीजों की बहुत अशद जरूरत है। हमारे अंदर मजहबी बेदारी भी जरूरी है और अमल जरूरी है, सियासी शऊर और मिली बेदारी भी जरूरी है, और उसके साथ साथ इल्म नाफे बहुत जरूरी है। तालीम से अपना रिश्ता उस्तवार करना जरूरी है, क्योंकि आज हम कुरान को नहीं पढ़ पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, उसके मुतालबे को नहीं समझ पा रहे हैं। तो काश के हम ये इधर उधर के इख्तिलाफात और मुख्तलिफ मसालिक पे ज्यादा जोर देने के बजाय कि कौन सा सुपीरियर है, कौन सा इंफीरियर है, खानकाहों के फर्क को महसूस करने के बजाय सियासी कायदीन के कद को नापने और एक दूसरे को जमीर फरोश और मिल्लत फरोश बनाने के बजाय हम ये मुस्तहकम कोशिश करें कि हम अपना रास्ता इल्म के साथ जोड़ें, अखलाकियात के साथ जोड़ें और अपने अंदर सियासी, समाजी, मिली शऊर पैदा करें, क्योंकि इस्लाम इटसेल्फ
a complete and the latest religion. اور قرآن ایک کمپلیٹ انسائکلوپیڈیا ہے. وہ ہمیں مذہبی، سیاسی، سماجی ہر طرح کا شعور عطا کرتا ہے. پیدائش سے لے کے موت تک ہر موڑ پہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے. تو ہمیں اپنی زندگی کو قرآن کے طریقے میں ڈھالنا ہوگا. تو مجھے لگتا ہے کہ جس دن ہم نے اپنے کردار کو اسلام کے آئینے میں ڈھال لیا، اپنی اخلاقیات کو ڈھال لیا، اس دن روئے زمین پہ کوئی بدترین دشمن اسلام بھی ایسا نہیں رہ جائے گا جس کو ہم سے شکایت ہوگی، ہم سے خوف ہوگا یا ہم سے وہ نفرت کرے گا. اس لیے کہ کہیں نہ کہیں مانا کہ تباہی میں کچھ ہاتھ ہے دشمن کا، کچھ چال قیامت کی اپنے بھی تو چلتے ہیں. کہیں نہ کہیں ہمارے لوگ بھی اپنے اس سے بھٹکے ہیں کہ پیچھے سے سازش کوئی بھی کر رہا ہے، لیکن ان کے نام تو مسلمانوں جیسے ہیں، ان کے لباس تو مسلمانوں جیسے ہیں جنہوں نے اپنے ہاتھ میں گنیں اٹھائی ہیں. تو کاش ان کے سامنے اللہ کے رسول کا نظام دعوت ہو، کاش ان کے سامنے قرآن کی تعلیمات ہو، کاش ان کے سامنے صوفیہ کرام کا طریقہ ہو. تو پھر وہ لوگوں کو معاف کرتے ہوئے نظر آئیں اور فتح مکہ کی مثال ان کے سامنے ہو کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدترین دشمن اسلام ابو سفیان کے گھر کو بھی دارالامن قرار دے دیا تھا. تو یہ سب سے پہلے ضروری ہے کہ ہمارے زبان سے نہیں بلکہ ہمارے کردار و عمل میں اسلام کا نظام امن و انسانیت اور انصاف جو ہے وہ رہے، تاکہ ہم عورتوں کے حقوق کا بھی خیال رکھیں، بچوں سے بھی محبت کریں، بڑوں کا بھی احترام کریں، اپنے پڑوسیوں کے حقوق کا بھی احترام کریں، لا آف لینڈ کا بھی احترام کریں کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کے تعلق سے جو ہماری وفاداریاں ہیں، جو محبت ہیں، جو وہاں کے قوانین کا احترام ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہمیں اسلام نے بتائی ہیں. آدھا ایمان کہا ہے صفائی کو. تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں جس ڈسپلن کی طرف ہماری کمیونٹی کو آنا چاہیے. تو انشاءاللہ العزیز ہمارے دینی اور دنیاوی دونوں مسائل کا اس سے حل ہوگا اور یہ دنیا پھر ایک بار امن پسند دنیا بنے گی اور لوگ پھر ایک بار مسلمان کی طرف جو ہے وہ پیار اور محبت کی نگاہوں سے دیکھیں گے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے وقت دیا. السلام علیکم. بہت وعلیکم السلام. تو ناظرین، بات بس اتنی ہی سامنے آ رہی ہے کہ انسان دشمن طاقتیں ہمیشہ اسلام دشمن رہی ہیں، اس لیے کہ اسلامی قدروں نے ہر ظلم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کو چیلنج کیا اور ان کی ظلمتوں کو چیر دیا. یہی وجہ ہے کہ ہر دور میں فسطائی طاقتوں نے اپنا پہلا دشمن اسلام کو اور امت مسلمہ کو سمجھا ہے اور ان کے خلاف اپنی مکمل طاقت کا انہوں نے استعمال کیا. اسلام وہ ہے جو انصاف کے معاملے میں مسلمان ہو یا یہودی یا کسی اور طبقے کے درمیان کوئی امتیاز وہ نہیں کرتا. اس کا امن کا درس یہ ہے کہ ایک بے قصور انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے. لیکن دوسری جانب فسطائی صہیونی طاقتوں نے پچھلی چند دہائیوں میں یہ مکمل کوشش انہوں نے کی ہے کہ مسلمانوں کو دہشت گرد اور اسلام کو ایک انتہا پسند مذہب قرار دیا جائے، لیکن وہ اس ناپاک کوشش میں ناکام ہی ثابت ہو رہے ہیں. اس لیے کہ آج ان کے ناپاک منصوبے سامنے آ رہے ہیں اور امت مسلمہ یہ سمجھ رہی ہے کہ کون دنیا کا اصل دہشت گرد ہے، کون مسلمانوں پر باہر سے اور کون اندر سے ان پر حملے کر رہا ہے. آج مسلمان صہیونی دہشت خوارج کے فتنے کو اچھی طرح سے سمجھ گئے ہیں اور اس بات کی پوری امید ہے کہ اب مسلمان مزید انتشار سے بچتے ہوئے ایک ایسے اتحاد کی طرف قدم بڑھائیں گے جو اس بات کو یقینی بنائے گا کہ پھر کوئی ملک شام، عراق، لیبیا اور یمن نہ بنے، اور جہاں خانہ جنگیاں جاری ہیں ان کے خاتمے کے لیے خود علماء اور مسلمانوں کے رہنما بلا امتیاز مسلک و مکتب قدم آگے بڑھائیں گے. اسی کے ساتھ آج کا مقدمہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. سید باقر کو پوری 4 TV نیوز کی ٹیم کے ساتھ دیں اجازت. اللہ حافظ. اس سے قبل کے مقدمے کی کارروائی کو آگے بڑھائیں ایک چھوٹی سی رپورٹ جو یہ بتائے گی کہ مسلمان کون ہیں اور آج دنیا میں ان پر اندر اور باہر سے مصائب کے پہاڑ کس طرح سے توڑے جا رہے ہیں. مسلمان دنیا کی دوسری بڑی آبادی ہیں. 2012 کے اعداد و شمار کے مطابق دنیا کے مختلف خطوں میں مسلمانوں کی جملہ آبادی 160 کروڑ پر مشتمل ہے. دنیا میں 57 مسلم ممالک ہیں جہاں حکومت مسلمانوں کی ہے. اس کے علاوہ ایشیا، افریقہ، یورپ کے بشمول دنیا کے دیگر حصوں میں واقع کئی ممالک میں مسلمان دوسری بڑی آبادی ہیں. دیگر اقوام کے بالمقابل خلیج عرب میں گیس اور تیل کی دولت سے قدرت نے مسلمانوں کو مالا مال کیا.
خلیج عرب کی تیل کی دولت سے اگرچہ دیگر مسلم ممالک اس قدر فیضیاب نہیں ہوئے جس قدر اس کا فائدہ امریکہ اور مغربی ممالک نے حاصل کیا۔ سینکڑوں برسوں کے لیے امریکہ کے بشمول دیگر ممالک نے سعودی عرب، کویت، قطر، عرب امارات، لیبیا اور دیگر ممالک کے قدرتی وسائل سے خود کو مستحکم کر لیا۔ آج کا سعودی عرب ایک صدی قبل سن 1916 تک حجاز مقدس سے دنیا میں جانا جاتا تھا، جس کی خلافت ترک سلطنت عثمانیہ کے ہاتھوں تھی۔ یہ وہ وقت تھا جبکہ اس خطے سے وہ قدرتی وسائل دریافت نہیں ہوئے تھے جو آج حاصل ہیں۔ دولت کی وہ ریل پیل نہیں تھی جو آج ہے۔ خرج الحجاج من مكة هانئين بحجهم فائزين بغفران ذنوبهم. شارع بالمدينة المنورة يؤدي إلى الحرم الشريف. پہلے نسلی تفریق پیدا کی۔ عربوں کو ترکوں کے خلاف بھڑکایا۔ اس کے بعد نجد موجودہ ریاض کے چند باغیوں کو اس سلطنت کے خلاف ہر طرح کی مدد فراہم کی۔ ہتھیار، پیسہ، اقتدار کا لالچ دیا گیا، قتل عام کروایا گیا، یہاں تک کہ شہر مکہ اور مدینہ میں تک وقت کے داعشی دہشت گردوں نے وہ تباہی مچائی جس کی تاریخ خود گواہ ہے۔ سلطنت عثمانیہ کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا، وقت کے باغیوں سے معاہدات کیے گئے، فلسطین میں یہودیوں کو لا کر بسایا گیا۔ سلطنت عثمانیہ کے حصے بکھرے کرتے ہوئے کٹ پتلی بادشاہوں کو بٹھا دیا گیا، جبکہ مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے سے ایک طویل عرصے تک نفرت اور دور رکھنے کے لیے ایک ایسے گروہ اور نظریے کو خوب فروغ دیا گیا جس نے مسلمانوں کو کافر، مشرک کہنا شروع کیا۔ تکفیر کا بازار گرم۔ السلام علیکم ناظرین، خصوصی پروگرام مقدمہ میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ میں ہوں آپ کا میزبان سید باقر۔ ناظرین، آج کے خصوصی پروگرام مقدمہ میں ہمارا مقدمہ ہے صہیونی طاغوتی سامراجی طاقتوں پر، نفرت پھیلانے والے اور تقسیم کرنے والے خوارج پر، اور ان پر جو امت مسلمہ کو بانٹ کر اپنے مفادات حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے اپنے مقدمہ کا عنوان دیا ہے صہیونی دہشت، فتنہ خوارج اور اتحاد المسلمین۔ ہمارے آج کے مقدمے میں ان کی نشاندہی کرنا ہے جو نفرتوں کے بازار کو گرم کرتے ہوئے قتل عام مچائے ہوئے ہیں۔ کوئی طاقت مسلمانوں پر فضا سے حملے کرتے ہوئے ملکوں کو تباہ کر رہے ہیں، کوئی صفوں میں رہ کر مسلمانوں کو اپنے فتنوں اور نفرتوں کے ذریعے ان کے گلے کاٹ رہے ہیں۔ یہ طاقتیں کون ہیں؟ یہ کس طرح کا آج فتنہ ہے؟ اس کا امت مسلمہ کس طرح مقابلہ کرے، کس طرح مسلمانوں میں اتحاد ممکن ہو، اسی پر آج ہم بات کریں گے۔ مقدمے میں شامل ہونے والے مہمانوں سے جن میں دہلی سے شامل ہوں گے ڈاکٹر حفیظ الرحمان صاحب، سیاسی سماجی جہدکار، صوفی فاؤنڈیشن کے وہ بانی ہیں۔ پٹنہ سے شامل ہوں گے مولانا قمر احمد اشرفی صاحب، ملک کے ممتاز سنی عالم دین ہیں۔ حیدرآباد سے جڑیں گے مولانا نثار حسین عابدی حیدر آغا صاحب، شیعہ مکتب فکر کے اسلامک اسکالر۔ ان کے علاوہ حیدرآباد سے ہی جڑیں گے جماعت اسلامی ہند تلنگانہ کے صدر مولانا حامد محمد خان صاحب۔ ہوا اس نفرت کی آگ کو وقت کے ساتھ مزید بڑھایا جاتا رہا، یہاں تک کہ اسی نظریے کے لوگوں کو آگے مسلح کرتے ہوئے القاعدہ، داعش، بوکو حرام جیسے
दहशत गर्द ग्रुप दुनिया के सामने लाए गए। जिन्होंने सहयूनी और मुस्लिम दुश्मन ताकतों के लिए वो हथियार का काम किया जो शायद खुद ये ताकतें अपने तौर पर मुसलमानों की सफों में घुसकर नहीं कर सकते थे। सल्तनत उस्मानिया के ज़वाल और पिछली एक सदी के दौरान मुसलमानों ने वो वक्त देखा जिसका भुला पाना क़यामत तक शायद मुश्किल है। फलस्तीन, शाम, लीबिया, इराक, यमन या फिर मशरिक़ वस्ता में पाकिस्तान, अफगानिस्तान में सहयूनी पंजे ने खवारिज के दहशतगर्द टोलों को खूब इस्तेमाल किया। जहां लाखों मुसलमानों का कत्ले आम इनके लिए आसान हुआ, वहीं उन्होंने मस्जिदें, अंबिया, सहाबा, अहले बैत अतहार, औलिया व सालिहीन के मज़ारात, दरगाहें, इमाम बारगाहें, कुतुब खाने, मुस्लिम दुनिया के तारीखी मकामात بعد قدوم الحجاج القبة الخضراء أبو بكر الصديق وعمر الفاروق سنين خير جزاء صلى الله. लेकिन ये वो आखिरी दौर था जिसमें मुसलमान एक बड़ी मुस्लिम सल्तनत के मालिक थे। मुसलमानों में इत्तेहाद था। हंगरी से यूनान तक, यूनान से इस्तांबुल तक, इस्तांबुल से आर्मेनिया और ईरान तक, बगदाद से शाम तक, शाम से काहिरा, त्रिपोली, ट्यूनस, अल्जीरस तक इसकी सरहदें थी। जबकि बैतुल मक़दस फलस्तीन से मक्का व मदीना मुनव्वरा तक, हिजाज मुक़द्दस से यमन के साहिल अदन तक मुसलमानों की एक सल्तनत थी जिसको तारीख सल्तनत उस्मानिया कहती है, ऑटोमन अंपायर जिसको कहा जाता है। लेकिन बरतानवी, फ्रांसीसी और इनके हलीफ साम्राज्यी ताकतों के लिए सल्तनत उस्मानिया मुसलमानों की ताकत का एक ऐसा बाकी रह जाने वाला कांटा था जिसके खात्मे के लिए वो अपनी मुकम्मल ताकतें एक अरसे से सर्फ कर चुके थे, लेकिन इन्हें कुछ हासिल नहीं हो पाया था, जिसके बाद मुनज़्ज़म तौर पर इन ताकतों ने इस मुस्लिम सल्तनत को टुकड़े टुकड़े करने के लिए मुसलमानों के दरमियान